अस्सलामुअलैकुम आई सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जनाब, हालिया एक खबर ने सोशल मीडिया को हिला कर रख दिया है। बहुत सारे सवालात उठना शुरू हो गए हैं कि मुसलमान किस तरफ को जा रहे हैं। क्या एक कब्र पर ये तमाम चीज़ें करना जायज़ है या फिर ये गलत है? इसका फैसला तो खैर आप पूरी खबर के बाद करेंगे, लेकिन आपको बताएंगे कि इस वक्त राहत फ़तेह अली खान, नुसरत फ़तेह अली खान साहब की कब्र पर कवाली पेश करते हुए शदीद तनकीद की जद में आ गए हैं। जी हाँ, राहत फ़तेह अली खान साहब ने वहां पर ना सिर्फ एक ऐसा समा बना दिया जैसे कि यहाँ पर एक कॉन्सर्ट हो रहा है, इसके साथ ही हवा में पैसे उड़ाए गए, लोग झूमते रहे और नुसरत फ़तेह अली खान की कब्र के इर्द गिर्द ये तमाम हजूम, ये तमाम हरकत करता रहा। सोशल मीडिया सार्फिन बहुत आग बगोला हुए और कहने लगे कि आखिर हम किस तरफ जा रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर ये तमाम चीज़ें क्या हो रही हैं। और बहुत सारे लोगों ने तो इसे बिद्दत से जोड़ दिया। कुछ लोगों ने तो ये भी कहा कि ये बिद्दती लोग हैं, यानी कि इस किस्म की फजूलियात करते हैं। अब अगर उन्होंने अपने चचा को खिराजी तहसीन पेश करना ही था या उनके उस कुछ करना था, तो वहां पर पढ़ाई करते, उनके लिए कोई नेक अमल करते जो उनकी कब्र में उनके लिए उनकी कब्र को रोशन करते या उनके आगे जो काम आते, उनके अमाल को लेकर, उनकी आगे बख्शिश को लेकर। लेकिन वहां पर ये सब कुछ क्या किया जा रहा था? ये तो हिंदुओं से भी बदतर मुसलमान हुए। ऐसी ही तमाम बातें सोशल मीडिया पर डिस्कस हो रही हैं। इसी के साथ आपको बताएंगे नुसरत अली खान एक तारीख, एक पूरा बाब है। जी हाँ, उनके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आप लोग इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। सबसे पहले अगर हम बात करें उस्ताद, इनके साथ उस्ताद क्यों लगता है? क्योंकि ये लाखों करोड़ों को सिखाने वाले और ये एक उस्ताद थे, शागिर्द तो ये थे ही नहीं। इसके साथ ही फिर भी अगर आपको बताएं कि नुसरत फ़तेह अली खान जो हैं, ये पाकिस्तान के अजीम तरीन कवाल, गुलकार, मौसीकार और मौसीकी सफ़ीर समझे जाते हैं। जी हाँ, उन्हें दुनिया भर में शहनशाह कवाली कहा जाता है। इनकी कवाली पढ़ने का अंदाज इस कदर मुतासिर कुन था कि लोग झूमने लगते थे, लोग इन्हें देखते ही झिलमिला जाते थे। और यहाँ तक कि इनकी मकबूलियत इंडिया में भी बहुत ज़्यादा थी। इंडिया में भी स्पेशल इनको बुलाया जाता था और जिस किस्म के कलाम और कवालियाँ ये पेश करते थे, उस अंदाज में शायद ही आज तक कोई भी नहीं कर पाया। यहाँ तक कि इनके खुद के शागिर्द यानी कि राहत फ़तेह अली खान साहब भी नुसरत फ़तेह अली खान के लेवल पर नहीं पहुंच पाए। स्टिल इनकी पैदाइश की बात करते हैं तो आपको बताते हैं, नुसरत फ़तेह अली खान 13 अक्टूबर यानी कि 13 अक्टूबर 1948 को इस वक्त लायलपुर यानी मौजूदा फैसलाबाद में पैदा हुए और उस वक्त वो लायलपुर था। इसके साथ उनके वालिद जो हैं उस्ताद फ़तेह अली खान मारूफ कवाल, मौसीकार और मौसीकी के उस्ताद भी समझे जाते थे। नुसरत का ताल्लुक एक ऐसे खानदान से था जो शुरू से ही कवाली की रवायत को लेकर चल रहा था। इसके साथ ही इनके खानदान को कवाली की कदीम कवाल बच्चा घराना जो है रवायत से जोड़ा जाता था और ये कवाली सभी जो लोग थे इनकी फैमिली में वो करते थे। इनकी मौसीकी का आगाज कब हुआ? अब दिलचस्प बात यह है कि इब्तदा में इनके वालिद चाहते थे कि नुसरत फ़तेह अली खान के बजाय ये एक डॉक्टर या फिर इंजीनियर बने, क्योंकि उस वक्त जो कवाल थे उनकी कोई खास वैल्यू नहीं होती थी और उनको कोई इनकम का भी उनका कोई सोर्स नहीं था होता। लोग इतना ज्यादा कवालों को पसंद भी नहीं करते थे। वो तो अब जाकर इनकी मकबूलियत बहुत ज्यादा बढ़ी है। तो इसके साथ ही वो चाहते थे कि ये एक इंजीनियर बने, एक इस तरह से डॉक्टर बन जाए। लेकिन नुसरत को बचपन से ही मौसीकी का गहरा ताल्लुक था और दिलचस्पी थी, क्योंकि जो बच्चे होते हैं वो कुदरती तौर पर अपने बाप के पेशे को मोस्टली अपनाते हैं क्योंकि वो उससे इंस्पायर होते हैं। उन्होंने अपने वालिद से राग, बंदिश, क्लासिकी, गायकी सीखना शुरू की और उसके बाद 1964 में वालिद के इंतकाल के बाद उनकी मौसीकी की तरबियत इनके चचा मुबारक यानी अली खान और सलामत अली खान ने की। अब बात करते हैं वालिद के इंतकाल के बाद नुसरत फ़तेह अली खान ने, ये बात बड़े गौर से सुनने वाली है। नुसरत फ़तेह अली खान ने इनके चेहलम के मौका पर पहली मर्तबा अवामी तौर पर कवाली पेश की थी, उनके चेहलम के मौका पर, ठीक है, यानी कि उनके 40वें पे। यही वो मरहला था जहां से उन्हें अजीम मौसीकी के सफ़र का बाकायदा तौर पर आगाज़ हुआ, कवाली के शहनशाह बनने का सफ़र। 1971 में उन्होंने अपने चचा मुबारक अली खान के इंतकाल के बाद नुसरत फ़तेह अली खान की ख़ानदानी कवाली पार्टी की क़ियादत संभाली। इनके मुनफरिद आवाज़, गैर मामूली सुरों, तेज़ तानों और सरगम की शानदार जो थी, उसने सोशल मीडिया सार्फिन को इनको सुनने पर, इनको सराहने पर मजबूर कर दिया। इनकी गायकी में कवाली के साथ साथ हिंदुस्तानी क्लासिकी मौसीकी, राग और ख्याल की गहरी तरबियत जो थी वो भी नुमायां थी, क्योंकि इनकी आवाज़ का दायरा मुसलसल कई घंटों तक गाने की सलाहियत इन्हें दूसरे गुलकारों से मुनफरिद बनाती थी।
ان کا راگ اتنا پکا تھا کہ وہ کتنا بھی اونچا لگا لیتے تھے وہ کبھی نہیں ٹوٹتا تھا، ان کی سانس کبھی نہیں ٹوٹتی تھی، ان کا ریاض بہترین تھا اور بہت ہی زیادہ پکا تھا۔ دنیا بھر میں شہرت کی بات کرتے ہیں، 1980 کی دہائی میں نصرت فتح علی خان کی شہرت پاکستان سے نکل کر یورپ اور دیگر ممالک تک پہنچ گئی تھی۔ برطانیہ کے ذریعے بیرون ملک اور دیگر جگہوں پر انہوں نے بہت سارے ریکارڈز قائم کیے۔ بعد ازاں انہوں نے مغربی موسیقی کاروں میں بھی کام کیا اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے بہت زیادہ تقریباً شہرت پائی، انڈیا میں بھی کام کیا، نائٹ سانگز کیے، مست مست جیسے منصوبوں کی قوالی کو، اور اس طرح سے کئی جگہوں پر انہوں نے اپنی قوالیاں پیش کی ہیں۔ ازواجی زندگی کی بات کریں تو نصرت علی خان نے 1979 میں نابیدہ خان سے شادی کی جو ان کے خاندان میں سے ہی تھیں۔ ان کی ایک بیٹی ہے جن کا نام ندا نصرت ہے۔ ان کے چھوٹے بھائی فروخ فتح علی خان بھی معروف ہارمونیم نواز اور قوالی کے ایک اہم رکن تھے۔ نصرت کے بھتیجے راحت فتح علی خان نے بھی اپنے چچا کی موسیقی کی روایت کو آگے بڑھایا۔ اعزازات اور عالمی مقام کی بات کریں، نصرت فتح علی خان کو پاکستان اور بیرون ملک میں متعدد قسم کے اعزازات ملے۔ انہیں پرائڈ آف پرفارمنس سے بھی نوازا گیا۔ 1995 میں انہیں عالمی موسیقی کے کردار کے اوپر بھی جناب میوزک پرائز کا اعزاز بھی دیا گیا۔ ان کے ریکارڈز کی تعداد میں غیر معمولی تھی، لیکن ان کے جو 120 سے زائد البمز ریکارڈ کیے گئے، جبکہ گینیز ورلڈ ریکارڈ میں بھی ان کو فنکار سے زیادہ ریکارڈ شدہ پیداوار کے حوالے سے ان کا نام درج کیا گیا تھا۔ انتقال کی بات کرتے ہیں جناب، 1997 میں نصرت فتح علی خان کی صحت اچانک خراب ہوئی اور وہ یعنی کہ ممکنہ طور پر جو ان کے گردے تھے وہ خراب ہوئے تھے اور ان کی پیوند کاری کے سلسلے میں لندن پہنچے تھے، جہاں 16 اگست یعنی 16 اگست 1997 کو صرف 48 سال کی عمر میں دل کا دورہ پڑنے کے باعث انتقال کر گئے تھے۔ ان کا جسد خاکی پاکستان لایا گیا اور فیصل آباد میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نصرت فتح علی خان کی میراث کی بات کریں، نصرت فتح علی خان کا سب سے بڑا کارنامہ یہ تھا کہ انہوں نے قوالی کو صرف ایک روایتی فن کے طور پر نہیں بلکہ عالمی موسیقی اور ایک اہم انداز میں دنیا کے سامنے صوفی کلام کے طور پر مغربی موسیقی کے درمیان ایک مضبوط پل قائم کیا۔ آج بھی قوالیاں نئی نسل سنتی ہیں، لیکن ان کے گانے، ان کے کلام جو ہیں وہ آج بھی لوگوں کو جھومنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ اب آپ کو بتائیں گے کہ حال ہی میں راحت فتح علی خان صاحب کے ایک قدم نے سوشل میڈیا صارفین کو بہت مایوس کیا اور اتنے بڑے نام یعنی کہ استاد نصرت فتح علی خان صاحب کے لیے کیے گئے اس عمل کو بہت ہی زیادہ ناپسند کیا۔ جی ہاں، جب راحت فتح علی خان صاحب نے ان کی برسی کے موقع پر جی ہاں وہاں پر حاضری دی اور وہاں پہنچے اور پھر وہاں جو سب کچھ ہوا وہ سوشل میڈیا صارفین کو بہت ناگوار گزرا۔ جی ہاں، استاد نصرت فتح علی خان کی برسی کے موقع پر راحت فتح علی خان نے اپنے بیٹے کے ہمراہ ان کی آخری آرام گاہ پر پہنچ کر انہیں مرحوم کو قوال کی خراج عقیدت پیش کی، یعنی انہوں نے ایک قوال پیش کیا، ایک قوالی پیش کی وہاں پر۔ اس موقع پر لوگوں کی بڑی تعداد موجود تھی، لوگ وہاں پر جھومتے رہے، ان کے صاحبزادے قبر کے قریب بیٹھ کر کلام پیش کرتے رہے۔ تقریب کی ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہوئی۔ قوالی میں لوگ ہوا میں پیسے بھی اچھالتے رہے، جس کے بارے میں کہا گیا کہ یہ کیا تھا بھائی، یہ کوئی کانسرٹ تھا۔ ویڈیو سامنے آنے کے بعد سوشل میڈیا میں ایک نئی بحث چھڑ گئی۔ لوگوں نے، صارفین نے کہا کہ قبر کے قریب اس قسم کے انداز قوالی پیش کرنا اور نوٹ نچھاور کرنا کیا درست ہے؟ یہ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ لیکن دوسری جانب اگر دیکھیں تو اپنے ہی والد کے یعنی کہ نصرت فتح علی خان صاحب نے اپنے ہی والد کے یعنی جو چہلم تھا اس کے موقع پر بھی انہوں نے قوالی پیش کی تھی۔ کون سی قوالی پیش کی تھی یہ تو میں نہیں جانتی، لیکن سیم شاید اس روایت کو راحت فتح علی خان صاحب نے اپنی چچا کے لیے دہرایا ہے۔ لیکن جو چیز غلط ہے شاید لوگوں کو لگا ہے، لیکن فائنل ڈیسیجن جو ہے وہ آپ لوگوں کا ہوگا، جو کہ آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں بتائیں گے کیا یہ صحیح تھا یا کیا غلط تھا۔ اس کے ساتھ ہی آپ کو بتائیں گے دیگر صارفین نے تقریب کے انداز کو نامناسب قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، بلکہ وہاں پر ان کی آخری آرام گاہ پر بیٹھ کر آرام سکون سے قرآن خوانی ہونی چاہیے تھی، پڑھائی ہونی چاہیے تھی۔ لیکن ان مراسیوں نے مبینہ طور پر کہا جا رہے لوگوں کی جانب سے کہ وہی انداز اپنایا کہ شاید گانا ہی سب کچھ ہے اور ایک انسان جو اس دنیا سے جا چکا ہے اس کے لیے وہاں پر قوالی پیش کر کے، گانے گا کر، موسیقی اور وہ ہارمونیم اور یہ تمام چیزیں پلے کر کے اس کی روح کو مزید تکلیف پہنچائی ہے۔ اب جناب دوسری جانب بعض لوگ اسے راحت فتح علی خان کی طرف سے ان کی عقیدت اور پیار کو بھی نام دے رہے ہیں، لیکن فائنل ڈیسیجن پھر آخر کہوں گی کہ آپ لوگوں کا ہے۔ جیسا کہ آپ لوگ ساتھ ساتھ یہ کمنٹس بھی دیکھ رہے ہیں، اس میں یہ تمام چیزیں جو سامنے آ رہی ہیں اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی پرتباک طریقے سے وہاں پر یہ جو ساری ہوئی ہے، لوگ اس کو کانسرٹ کا نام دے رہے ہیں، وہ بھی ایک قبر کے قریب۔ اس حوالے سے جناب حتمی رائے آپ لوگوں کی آئیے کمنٹ سیکشن میں اور آپ کھل کر کمنٹس کیجیے اور بتائیے کہ کیا یہ کرنا صحیح تھا یا پھر غلط تھا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے گا اجازت، پھر ملیں گے نئی اور گرما گرم خبروں کے ساتھ۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔